साहबा के साथ ही ट्रैवल कर रहे हैं, तो उनसे हम जरा जान लेते हैं कि क्या सूरत हाल है इस वक्त। जुबैर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। मजीद कितना वक्त लग सकता है, इस वक्त लोकेशन आपकी क्या है और गुजरावाला पहुंचने में कितना वक्त लगेगा? क्योंकि हामिद भी साहब जो कि जलसा गाह पर मौजूद है वो कह रहे हैं कि काफी देर से आवाम तो आई हुई है, लेकिन बद इंतजामी है कि अब तक लीडरशिप नहीं पहुंच सकी, और अगर ऐसा ही रहा तो शायद जो लोग आए हुए वो चले जाएं। अल्लाह ना करे लोग चले जाएंगे। लोग इंतजार कर रहे हैं और उन्होंने 2 साल इस चीज का इंतजार किया। अभी तो लाहौर में निकलने में 6 घंटे लगे। एग्जैक्टली 2 बजे शहजाद, आपको पता है कि हम निकले थे और अभी 8 बज चुके। अब हम जाके लाहौर आउटस्कर्ट्स में पहुंचे हैं, वहां से निकल रहे हैं। क्योंकि लोगों का, मैंने पहले भी रैलीज अटेंड की, मैंने भी अपनी लाइफ में देखा, जिंदगी में देखा, इस किस्म का इज्तिमा, इस किस्म की मोहब्बत और इस किस्म का जज्बा, फ्रेंसी, पैशन। लोग ऐसे निकले हैं कि मरियम नवाज के लिए और मियां नवाज शरीफ के लिए कि उनको मैं तो सजेस्ट करता आप अपना नाम भी चेंज कर लें प्रोग्राम का, नया पाकिस्तान। उनको पुराना पाकिस्तान ही चाहिए। तो इस वजह से वो ये प्रोग्राम वैसे नया पाकिस्तान जो है वो वाला नया पाकिस्तान नहीं जिस तरफ आप रेफर कर रहे हैं। जी मैं समझ गया। मैं तो वैसे बता रहा था कि ये जो नया पाकिस्तान का पाकिस्तानी अवाम के साथ हुए ना, ये एक तो मियां नवाज शरीफ की मोहब्बत है, मरियम नवाज की मोहब्बत है, और उतनी ही नफरत और जो है वो शिद्दत के साथ उसका इजहार इमरान खान साहब के साथ उसके खिलाफ कर रहे हैं। क्योंकि लोग, और मैं आपको ये भी बता दूं कि हर एज ग्रुप के सबसे ज्यादा जो है ना, वो जो यंग क्राउड जिसको इमरान खान कहते थे, जो तब्दीली चाहता है, वो तकरीबन 60-70% यंग क्राउड था जो पूरे रास्ते हमें मिला है। हमारे लिए निकलना ही मुश्किल था। आप खुद सोचें, रायबन से निकले 6 घंटे हो गए। 6 घंटे किसका दिल करता है कि आप कार में बैठे रहें और कार मूव ना करें? So this is unprecedented। लेकिन अगर आप कह रहे हैं कि बड़ी तादाद में लोग भी हैं जुबैर साहब, तो इस पर तो हुकूमत सुबह से ये कह रही है कि जो कंटेनर लगाए आपकी सहूलत के लिए, सिक्योरिटी के लिए लगाए। इसका मकसद ये नहीं था कि लोगों को या आवाम को रोका जाए। तो क्या ये उनका दावा ये दुरुस्त है, उनकी बात दुरुस्त है क्या? देखें, कल से लेके और आज दोपहर तक, दोपहर भी 4 बजे तकरीबन राना सनाउल्लाह ने बताया था कि हमने जाके लास्ट वार्निंग दी है कि कंटेनर हटा लें, वरना हम अपने अवाम इतने जमा हो चुके हैं कि हम धक्के तक कि उसको हटा देंगे। तो वो उन्होंने कोई हमारे साथ कोई इजहारी या जजी नहीं किया हुकूमत ने। उन्होंने अपनी तरफ से सारी कोशिश कर दी थी। उसके बाद जब अवाम रुकने के लिए तैयार ही नहीं है, जिस तादाद में अवाम जा रहे हैं और हर तरफ से जा रहे हैं, उनके पास कोई चॉइस ही नहीं है अब। अच्छा, ये बताइएगा कि जब ये मूवमेंट का आगाज हुआ था तो उस दिन नवाज शरीफ साहब ने कहा था हमारा हदफ वजीर आजम इमरान खान नहीं है, उनको लाने वाले हैं, लेकिन उसके बाद से ऐसा लगता रहा है कि उस कदम से पीछे हटे, और अभी कुछ चैनल्स पे आपका ये बयान चल भी रहा था कि हमारा हदफ तो इमरान खान ही है। तो क्या किसी किस्म की मौकिफ में तब्दीली आई है क्या? नहीं, मौकिफ में तब्दीली नहीं आई है। जाहिर से बात स्ट्रेटेजी का हिस्सा है कि पहले इमरान खान को गिराएंगे तो मेरा ख्याल है असल हदफ तक भी पहुंच जाएंगे। लेकिन मेन चीज इमरान खान की हुकूमत है, जिसको बिठाया गया है, जिसकी इनकॉम्पिटेंस है, जिसकी कैपेसिटी नहीं है रन करने की। हम बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। पाकिस्तान के अवाम के लिए अब इतनी मुश्किलात हो चुकी हैं कि जी अगले 3 साल अगर इनको हमने चलने दिया तो आप सोचें कि होगा क्या पाकिस्तान के अवाम के साथ। इस पर आप लोग भी बात करते रहे जब आप हुकूमत में थे, खासतौर पे कि कंसेंसस कम से कम इस नुक्ते पे होना चाहिए कि जो हुकूमत है उसको 5 साल मिले। 2 साल के बाद तहरीकें शुरू कर देना, इससे मईशत का नुकसान होता है, सियासी अदम इस्तेकाम पैदा होता है। पाकिस्तान जैसा मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता। जब हुकूमत में चाहे आप हो या कोई और हो, उस वक्त ये मौकिफ होता है, लेकिन ये मौकिफ बदल जाता है जब आप ऑपोजिशन में आते हैं। क्या इस एक पॉइंट पे इत्तेफाक करने की जरूरत नहीं है? हमें इत्तेफाक करने की जरूरत है। पहली बात तो ये, मेरा ख्याल है आप कंपैरिजन की आप लोग सही नहीं करते। हम लेजिटिमेटली इलेक्टेड थे, हमारी 166 सीटें, तहरीक इंसाफ की 29 सीटें। तहरीक इंसाफ के साथ कोई प्रीपोल कॉन्स्पिरेसी नहीं हुई थी 2-3 साल तक। उनको तो बल्कि वो सिखाया क्या था और पढ़ाया क्या था। आपने सब आपको पता है कि किस तरह से उनकी पार्टी को मुनज़्ज़म किया गया था, किस तरह से नवाज शरीफ के खिलाफ और उनकी हुकूमत के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी की गई थी। तो जो उस वक्त सिचुएशन थी और आज की सिचुएशन बिल्कुल मुख्तलिफ है। और हमारे तो एहदाफ आप देख लेना, बेरोजगारी के हवाले से, गुर्बत के हवाले से, महंगाई के हवाले से, कहाँ 3% फूड इंस्पेक्शन, कहाँ 14%। लोग मरे हुए हैं, 60 लाख लोगों की जॉब चली गई है। इन्होंने 1 करोड़ नौकरियां दे दी। 2.5 साल हो गए, एक नौकरी छोड़े 60 लाख नौकरियां चली गई हैं। 1 करोड़ से ज्यादा लोग गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए। आई मीन व्हाट इज द कंपैरिजन?
تو ہم کیا بیٹھے رہیں گے اپوزیشن میں انتظار کرتے رہیں گے اور صفائی کریں کہ جتنے لوگ بچے ہیں جن کے پاس نوکریاں ہیں وہ بھی فارغ ہو جائیں؟ اچھا صاحب دو اور ایشوز ہیں. ایک تو آپ لوگوں نے کہا تھا کہ کرونا وائرس ایک بڑا تھریٹ ہے اور پی ایم ایل این کا تو موقف یہ رہا ہے کہ پھیلا ہے جو کرونا وائرس وہ عمران خان کی پالیسیز کی وجہ سے ہے کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ سب کچھ کھل جائے. لیکن آپ لوگوں نے کہا کہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ ایس او پیز فالو ہو رہے ہوں. ابھی ہمیں بتایا حامد میر صاحب نے کہ 90% سے زیادہ لوگوں نے تو ماسک بھی نہیں پہنا ہوا. تو کم سے کم اتنا تو کیا جا سکتا ہے کہ جب آپ کے کہنے پہ لوگ گھروں سے نکل آتے ہیں تو آپ کے کہنے پہ یقیناً لوگ ماسک بھی پہن لیں گے. کوئی ایس او پی فالو ہوتا ہوا نہیں نظر آ رہا ہے اس وقت. لیکن میں تو ابھی تک وہاں پہنچا نہیں, مجھے نہیں پتا, لیکن ظاہر ہے ہم نے تو ماسک اتنی تعداد میں منگوائے تھے اور لوگوں کو ڈسٹریبیوٹ بھی ہم انٹری پوائنٹ پہ کر رہے ہیں, لیکن وہ آگے جا کے انہوں نے کیا کہ مجھے نہیں پتا, تو مجھے اس سلسلے میں صحیح صورتحال پتہ نہیں, میں کمنٹ نہیں کر سکتا. لیکن پلیز شہزاد, جس دن پچھلے ہفتے پی ٹی آئی نے جلسہ کرنے کی کوشش کی تھی لیاقت باغ پنڈی میں, تو اس وقت کرونا دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ اگر سیریس ہوتی کہ کرونا کے حوالے سے تو ہمیں بتاتی نا. اگر فیاض چوہان اسٹیٹمنٹ دیں گے پریس کانفرنس میں بیٹھ کے اور شہباز گل دیں گے اور دیں گے تو ان کی تو کوئی, لیکن اگر آپ کہتے ہیں ان کی تو پالیسیز ہی غلط تھی تو وہ آپ کے لیے بینچ مارک تو نہیں ہو سکتا نا. پھر بینچ مارک تو آپ نے اپنا بنانا ہے, آپ حکومت کو تو نہیں دیکھیں گے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ان کی پالیسیز ہی غلط ہے. ایک صورتحال تھی, ایک صورتحال پر جب ہم کرٹیسائز کریں, لیکن اگر صورتحال سیریس تھی تو حکومت نے کیا کوشش کی کہ جی ہمیں کوئی بریف کرتا. شہباز گل کی بات ہم نہیں مانیں گے, فیاض چوہان کی شیخ رشید کی باتیں نہیں مانیں گے. اگر وہ سیریس ہوتے تو ہمیں ان پٹ دیتے, ہمیں بریفنگ دیتے اور پھر اس کے بعد. لیکن میں آپ کو ایک چیز بتا دوں شہزاد, اصل وجہ یہ ہے, اگر وہ ہمیں اصل وجہ بتاتے تو ہم شاید سوچنے کے لیے تیار بھی ہو جاتے. وہ اگر یہ بتا دیں حکومت کی جی ہماری ٹانگیں کانپتی ہیں, ہمیں ڈر لگ رہا ہے, آپ پلیز جلسہ نہ کریں, ریلیز نہ نکالیں, جلوس نہ نکالیں, تو دوسری بات ہے پہلے اعتراف کریں اپنا کمزوری کا, پھر ہم اس کے بعد قدم اٹھائیں. اچھا ایک آخری سوال زبیر صاحب, کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اتنا جوش و خروش آپ نے آج تک تاریخ میں نہیں دیکھا, عوام نکل پڑے ہیں, بڑا وقت لگ رہا ہے لاہور سے نکلنے میں. آپ کور نہیں کرتے نا اس طرح سے جیسے آپ عمران خان کو کور کرتے ہیں, میرے خیال سے ہر اینگل سے کور کرتے ہیں. زبیر صاحب ہمارے جیو نیٹ ورک کے علاوہ اگر آپ کسی بھی چینل پہ یہ الزام لگا رہے ہیں تو وہ زیادتی ہوگی, کیونکہ صبح سے کوریج مل رہی ہے, صبح سے ایک ایک چیز کور کی جا رہی ہے. تو میرے خیال سے میڈیا پہ کم سے کم یہ الزام آج نہیں لگایا جا سکتا کہ کوریج نہیں مل رہی جلسے کو. نہیں, کوریج جلسے کو مل رہی ہے, لیکن جس طرح سے جتنا ان ڈیپتھ, اور ہم چاہتے تھے کہ جو جس قسم کا ہسٹورک یہ جلوس تھا یا ہے ابھی تک, ابھی گجرانوالہ انٹر ہوں گی تو میں ابھی میرا خیال ہے آپ کو ٹرانسمیشن ساری کٹ کر کے وہ اگر آپ دکھائیں گی نا کہ جی گجرانوالہ میں کس طرح سے ویلکم ہوتا ہے تو آپ سب کو اندازہ ہو جائے گا. اور اسی طرح سے جیسے عمران خان کے لیے دکھاتے تھے اوپر سے چڑھ کے کل کا ٹرسٹ کریں میڈیا کو, کیونکہ ہر طرف سے میڈیا شکار ہوتا ہے, حکومت سے شکوہ رہتا ہے, آپ بھی شکوہ کر رہے ہیں. اتنا ٹرسٹ کریں کہ جو رپورٹ کرنے والی چیز ہوگی میڈیا اس کو ضرور رپورٹ کرے گا, اتنا ٹرسٹ کرنا چاہیے. ایک آخری سوال میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ تاریخی ایونٹ ہے لیکن اس میں میاں محمد نواز شریف موجود نہیں ہے, نواز شریف خطاب اگر کریں گے تو وائے ویڈیو لنک کریں گے. اب یہ وہی نواز شریف ہے جو کہ چند روز پہلے کہہ رہے تھے کہ میڈیا مالکان بھی, میڈیا والے بھی اگر 4-5 مہینے جیل چلے جائیں اس تحریک کے لیے تو کوئی برائی نہیں ہے. تو اب اخلاقی سوال تو اٹھتا ہے نا کہ آپ میڈیا والوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اس تحریک کے لیے جیل چلے جائیں, لیکن خود نواز شریف صاحب لنڈن میں بیٹھ کے آج تقریر کریں گے, وہ جلسہ گاہ پہ موجود نہیں ہے جو کہ آپ کہہ رہے ہیں ایک تاریخی ایونٹ ہوگا. بیکاز ہی از دا لیڈر آف دس موومنٹ. وہ باہر سے بیٹھ کے جتنا افیکٹولی رن کر سکتے ہیں, انہوں نے سیکریفائز جتنا کیا پاکستان کی تاریخ میں کسی پولیٹیکل لیڈر نے نہیں کیا. آئی ڈونٹ تھنک سو ہمیں اسٹیبلش کرنا ہے کہ وہ کتنا سیکریفائز کرنے کے لیے تیار ہیں. 3 دفعہ تو ان کی حکومت کا تختہ ہوا ہے, اور کیا سیکریفائز کریں. جیلوں میں گئے ہیں, کیسز برداشت کیے ہیں, ریفرنسز جھوٹے تمام برداشت کیے ہیں, ان کی بیٹی کو 2 دفعہ جیل ڈالا گیا ہے. کس بات پر؟ ہمیں یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ان کی بیوی وہاں ادھر لندن میں تھی, وہ چھوڑ کے اپنی بیٹی کے ساتھ جہاں کے جیل چلے گئے. سو سوری, ہمیں یہ تو اب یہ بات اسٹیبلشڈ ہے پھر زبیر صاحب کے میاں صاحب باہر موجود ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ باہر بیٹھ کے تحریک زیادہ بہتر طریقے سے چلائی جا سکتی ہے. جتنی قربانی انہوں نے دے دی تھی ذاتی طور پہ وہ دے دی ہے, اب وہ باہر بیٹھ کے اس موومنٹ کو چلائیں گے. اب یہ ایک اسٹیبلش آپ لوگوں کا بیانیہ ہے. دیکھیں اب آپ مجھے پتہ نا آپ کس طرف جا رہے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کون ہنسا تھا بیچ میں؟ نہیں, میں ہی ہنس رہا ہوں. آپ نے کہا کہ میں سمجھ گیا, اس میں میں ہی ہنسا تھا. جی مجھے پتا ہے کہاں جا رہے ہیں آپ یہ کل سے چلائیں گے کہ جی دیکھیں وہ میڈیکل ریزن, بالکل میڈیکل ریزن ہے, 100% ہیں. اور وہ پارٹی کے ورکر سے لے کے لیڈرشپ نے ان کو کہا ہے کہ جب تک وہ وہاں علاج نہیں کروا لیں گے, مطمئن نہیں ہو جائیں گے. ہم نے کہا ہے
سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی پاکستان مسلم لیگ نواز ہے، یہاں کے عوام نے کہا ہے. اور پلیز انڈرسٹینڈ، جس کیس میں ان کو وہ لندن میں بیٹھے ہیں، جس کیس کے ریفرنس دیے جاتے ہیں، اس میں جج جو ہے وہ 2 نمبر ہے جس کو فارغ کر دیا گیا ہے. اس لیے ہم ججمنٹ کو نہیں مانتے، اس لیے وہ باہر بیٹھے تھے. بہت بہت شکریہ. زبیر محمد زبیر صاحب ہمارے ساتھ لاہور سے ہم باہر نکل رہے ہیں اور